अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल बकरा को शुरू करेंगे हम। आज हमारी आयत है आयत नंबर 146। अल्लज़ीना, जिन लोगों ने, आतईनाहुम, जिन लोगों को, आतईनाहुम, दी हमने उनको, अल किताबा, किताब, यारिफूना, वो पहचानते हैं, हु उसे, का जैसा, मा जो, जैसे के, यारिफूना वो पहचानते हैं, अबनाअहुम, अपने बेटों को। जिन लोगों को हमने किताब दी है वो उसे बिल्कुल ऐसे पहचानते हैं जैसा वो अपने बेटों को पहचानते हैं। व इन्ना, और वाकयतन, यकीनन, फरीकन, एक ग्रोह, मिनहुम, उनमें से, ला, यकीनन, यक्तुमूना, वो छुपाते हैं, अल हक्का, हक को, वा, हालांकि, हम, वो, यालमूना, वो जानते हैं। और वाकयतन यानी यकीनन उनमें से एक ग्रोह ऐसा भी है जो यकीनन हक को छुपाते हैं, हालांकि वो सब जानते हैं। तो यहाँ पे किस चीज का जिक्र हो रहा है, हम इसकी ग्रामर से देखते हैं। अल्लादीना इसम मौसूल है, और इसम मौसूल तमाम के तमाम हमने देखा था कि उसके जमा और वाहिद मबनी होते हैं। ये मबनी है यहाँ पे, ठीक है। अल से मारफा भी है, यानून से जमा भी है। तो इसम मौसूल, मारफा, मबनी। आतईना हूं, हमने दी उनको, आतईना, यहां तक फेल है माजी का, जमा है मुतकल्लिम है, रूट वर्ड वही है, हमजा ता या, ठीक है। आतईना, हमने दी, हुम, उनको। ये हुम की जमीर जो जुड़ कर आई है फेल के साथ, इस फेल के लिए मफूल है, ठीक है। अगर हम देखेंगे कि फेल का फाइल कौन है, तो ये हम जो है ना, ये इसका फाइल है। ये वो अटैच प्रोनाउन है जो साथ जुड़कर आया है मगर मरफू है। अभी तक हमने जमीर जो थी वो मरफू मुत्तसिल पढ़ी थी, मंसूब मुत्तसिल पढ़ी थी, जो हालत नसब जर में एक जैसी होती है। आज हम इसको देख लेते हैं कि जो साथ जुड़कर आती है ना जमीर, वो जमीर मरफू होती है मुत्तसिल, और ये ही फाइल भी होती है। तो अगर हम यहाँ पर देखें, अति जो है ये फेल है, ना इसका फाइल है, और हुम इसका मफऊल है। तो फेल, फाइल, मफऊल, एक जुमला फेलिया यहाँ पे तैयार है। अदरवाइज जुमला फेलिया जो होता है वो सिर्फ फेल और फाइल, कम से कम टू पार्ट से जुमला फेलिया बन जाता है, ठीक है। हमने दी उनको अल किताब, किताब, ये मफऊल नंबर 2 आ गया। फेल के बाद आया है और मंसूब होकर आया है और मारफा है। तो इस मारफा का मतलब यह है कि खास किताब के बारे में बात की जा रही है। हमने उनको किताब दी, ये यहूद और नसारा दोनों के बारे में हो सकता है। यारिफूना हु, वो पहचानते हैं, हु उसे। यारिफूना फेल है मुजारे का, या शुरू में आ रही है वो के लिए, और वाउन आखिर में आ रहा है तो जमा के लिए, यानी वो सब जानते हैं, वो सब पहचानते हैं। आइन राफा इसका रूट वर्ड है, और ये फेल मुजारे है, जमा है, मुजक्कर है, गायब है। वो पहचानते हैं, हु उसे। फेल के साथ चूंकि फिर जमीर जुड़कर आई है, और वाहिद की जमीर है, वाहिद मुजक्कर हाजिर की, सॉरी, वाहिद मुजक्कर गायब की जमीर जुड़कर आ रही है, तो ये इस फेल के लिए क्या होगा, मफूल बनकर आएगी। ये इसका मफूल भी है, यानी वो पहचानते हैं उसे। का हरफे मानिंद या हरफे तशबीह है। जब हम किसी चीज को किसी चीज से शबाहत देते हैं कि ऐसे या जैसे, तो ये काफ आता है, ये हरफे मानिंद है। माँ इसके साथ जुड़कर जो आया है, माँ जायदा है, ठीक है। वैसे तो ये मस्दरिया है, लेकिन चूंकि तर्जुमे में नहीं आ रहा ना, सिर्फ के, जैसे के या के, ये माँ मस्दरिया का तर्जुमा है, ठीक है। अच्छा, कमा जैसा के, यारिफूना वो पहचानते हैं, फिर सेम वही चीज है, फेल मुजारे है, जमा है, मुजक्कर है, गायब है। आइन रा फा इसका रूट वर्ड है। अबना अहुम, अबना जो है ये जमा भी है और जमा मुकस्सर है। इब्नुन की, इब्नुन वाहिद है इसका, और अबना, अब बेटे, ये जमा है, और हम उनके, यानी उनके बेटों को। तो हम इजी जुबान में समझने के लिए कहते हैं अपने बेटों को। ये मुरक्कब इजाफी का पैटर्न है, ठीक है। इसम प्लस
ضمیر کا. اسم جو ہے وہ جمع مکسر ہو کے آ رہی ہے جو کہ مضاف ہے، اور ہم جو ہے وہ ایک اس کے ساتھ مجرور ضمیر آئی مضاف علیہ کی شکل میں، اور یہ جمع مذکر غائب کی ضمیر ہے. وا اور واو حرف عطف ہے، جڑ کر آ رہا ہے، جوڑ رہا ہے جملے کو. انا، انا حرف ناصبہ مشبہ بالفعل. ہم جانتے ہیں کہ انا اپنے بعد آنے والے اسم کو منصوب کرتا ہے، ٹھیک ہے، آنے والے اسم کو منصوب کرتا ہے. لہذا فریقن، آپ کو جو منصوب اسم نظر آ رہا ہے وہ انا کا اسم ہے، ٹھیک ہے. فریقن، فاراقاف، ایک جماعت، ایک گروہ. چونکہ یہاں پہ نکرا کیوں آیا ہے، یہ ہے تو جمع، یعنی فریق کو یہ ایک انسان تو نہیں ہو سکتا نا. فریقن ایک گروہ، پورا گروہ جو ہوتا ہے وہ بہت سارے لوگوں کو مجموعہ ہوتا ہے، اس میں بہت سارے لوگ شامل ہوتے ہیں، تو اس کو ہم جمع اسم بھی کہتے ہیں ایسے اسم کو. من ہم، ان میں سے. من حرف جار ہے اور ہم مجرور ہو کر مرکب جاری کا پیٹرن بنا رہا ہے. یہاں پہ یہ ہم کی ضمیر جو ہے ان میں سے، یعنی کہ یہ جمع مذکر غائب کی ضمیر ہے. اوپر بھی ہم نے دیکھا تھا نا، جمع مذکر غائب ہے یہ. لا یکتمون، یقیناً وہ چھپاتے ہیں. لام لام تاکید ہے. یکتمون فعل مضارع جمع مذکر غائب ہے. کاف تا میم اس کا روٹ ورڈ. یا شروع میں وہ کے لیے، واؤ نون آخر میں جمع کے لیے. کاف تا میم قتم. اصل میں یہ ایسی چیز ہوتی ہے جس کو چھپایا جا رہا ہوتا ہے، حالانکہ وہ اس حقیقت کو جانتے ہیں کہ اس کا ظاہر کرنا کتنا ضروری ہے، لیکن جان بوجھ کے علم رکھتے ہوئے کسی حق کو چھپا لینا. قتم. الحق، حق کو. ال سے پتا چل رہا ہے معرفہ ہے، اور حق کا، ہا قاف قاف اس کا روٹ ورڈ ہے، یہ منصوب اسم ہو کر آیا ہے، تو یکتمون فعل کے لیے اس کو ہم مفعول بنائیں گے، ٹھیک ہے. وا حالانکہ، واو یہ یہاں پہ واو حالیہ ہے، واو عطف نہیں ہے، واو حالیہ. کیوں؟ کیونکہ واو حالیہ کیا کرتا ہے، ہم نے دیکھا تھا رابطہ ختم کرتا ہے. اب یہ آپ پیچھے کیا پڑھ رہے ہیں، ایک گروپ ایسا ہے جو حق کو چھپا رہا ہے حالانکہ وہ جانتے ہیں، یعنی کہ چھپانے والوں کو ان کی اصلیت بتائی جا رہی ہے، اس بات کو کھولا جا رہا ہے ربط توڑ کے. فوراً بات چھپانے کی بات ہو رہی ہے لیکن فوراً حقیقت بتائی جا رہی ہے کہ وہ اس چیز کو جانتے ہیں. واو حرف حالیہ ہے، واو حالیہ اور ہم ضمیر منفو منفصل ڈی ٹیچ پروناؤن جو کہ جملے اسمیہ کا بڑا حصہ بنتے ہیں. یعلمون وہ جانتے ہیں، یا شروع میں وہ کے لیے، واو نون آخر میں جمع کے لیے. آئن لام میم اس کا روٹ ورڈ فعل ہے مضارع کا، جمع مذکر غائب ہے. کس چیز کو وہ جانتے تھے؟ اپنے بیٹوں کی طرح، یعنی کلیئر کلیئر اتنی چیز ہو. ایک انسان اپنی اولاد کو کتنا ہی بڑا مجمع کیوں نہ ہو وہ اس کو بآسانی پہچان لیتا ہے. تو یہاں پہ یہ جو چیز بتائی گئی ہے نا کہ وہ چیز وہ اپنے بیٹوں کو اس طرح پہچانتے تھے جس طریقے سے کوئی اپنے اس کتاب کو، جن کو ہم نے کتاب دی، وہ حق کو اس طرح پہچانتے تھے. اب یہ حق کیا ہے؟ ٹھیک ہے، وہ چھپاتے تھے حق کو. حق کے بارے میں تین طرح کی باتیں آ رہی ہیں کہ یہ قرآن، ٹھیک ہے، قرآن پاک ان کے پاس آیا. پھر اس کے بعد یہ پیچھے جو قبلہ کی تحویلی کا پورا حکم دیا گیا، یہ کیوں دیا گیا؟ کیونکہ بنی اسرائیل سے منصب جو رسالت تھا وہ چھین لیا گیا تھا. اس چیز کو وہ اچھی طرح جانتے تھے. اور تیسری چیز کیا تھی؟ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین، ان کی بھی ان کو بہت اچھی طرح پہچان تھی. تو تینوں چیزیں ہی یہاں پہ جو ہیں ہو سکتی ہیں اہل جو ہیں محققین ان کے حساب کے مطابق. ان تینوں چیزوں کا یہاں پر ذکر ہے کہ ان تمام حق چیزوں کو، حق کتنا ظاہر تھا ان کے سامنے، جیسے کوئی انسان اپنے بیٹوں کو پہچان لے. اہلی کتاب سے یہاں پہ کون لوگ مراد ہیں؟ یہود بھی اور نصارہ بھی. تو اس طریقے سے جب کوئی انسان اپنے بیٹوں کو پہچان لے، اتنا حق واضح ہو. کبھی ایسا تو نہیں ہوتا نا کوئی انسان کسی دوسرے کی اولاد کو اٹھا کے اپنے گھر لے جائے. آپ اسکول اپنے بچوں کو لینے کے لیے جائیں تو آپ اپنے بچے کو ہی لے کر آئیں گے،
اتنا صاف، اتنا واضح حق ان کے سامنے تھا، کیونکہ تورات میں بھی، انجیل میں بھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی، قبلے کی تبدیلی کی بھی، منصب نبوت چھین لینے کی بھی، اور قرآن کی بھی، ان سب کی اتنے واضح حقائق تھے کہ ممکن نہیں تھا کہ وہ نہ جانتے۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی وضاحت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی اور تمام مسلمانوں پر بھی اس بات کو واضح کر دیا کہ کوئی دلیل نہیں تھی ان کے پاس، کہ ان کو سچائی کا پتہ نہیں تھا، لیکن انہوں نے چھپایا، چھپایا، حالانکہ وہ سب کچھ جانتے تھے۔ وجہ کیا تھی؟ ذاتی عناد، ایک حسد، ایک بغض کی کیفیت۔ تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگلی آیات میں دیکھتے ہیں